أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. رزقا بقضائه وتسليما لأمره. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من الحسين. آٹھ دن پہلے جو قافلہ کربلا میں داخل ہوا، آج وہ شب عاشور کی منزل میں داخل ہو گیا ہے. وہ حسین کہ جو کشتی نجات کا شروع ہی سے مالک تھا، جب وہ اس دنیا میں آیا تب سے ہی کشتی نجات کا مالک تھا اور خود بھی کشتی نجات تھا. وہ حسین کے جس کے ناز قدرت نے اٹھائے، وہ حسین کہ جس کے متعلق خود خدا نے بتایا کہ حسین کون ہے. اپنی زندگی میں حسین نے بتایا کہ خدا کون ہے، اور اب حسین کے بعد خدا بتا رہا ہے کہ حسین کون ہے. حسین جب اس دنیا میں آئے ہیں تو میرے عزیزوں، خود قرآن ارشاد فرماتا ہے کہ جس وقت وہ اس دنیا میں آئے ہیں تب بھی ایک مصیبت تھی، اور جب وہ اس دنیا سے گئے ہیں تب بھی ایک مصیبت لے کر گئے. جس وقت آئے ہیں تو محضر شہادت اترا ہے، اور اس وقت بھی گریا ہوا گھر میں، اور جس وقت اس دنیا سے گئے ہیں تب بھی ایک محضر شہادت جو عاشور کو اترا ہے، اور وہ بھی رلاتے ہوئے اس دنیا سے گئے. تاریخ مدینہ نے دیکھا، مدینے والوں کی آنکھوں نے دیکھا کہ ایک بچہ ہے جس سے رسول بڑی محبت کرتے ہیں، کبھی اسے اپنے پشت پر بٹھاتے ہیں، کبھی اسے اپنے کاندھے پر بٹھاتے ہیں، کبھی وہ بچہ کھیلنے کی ضد کرتا ہے تو رسول اپنے گھر کے صحن میں دوڑ دوڑ کر اس کو پکڑتے بھی ہیں، اور اپنے آپ کو بھی کہتے ہیں کہ آؤ حسین ہمیں بھی پکڑو. اور جب حسین تھک جاتے ہیں تو خود حسین کے پاس آ کے کہتے ہیں لو حسین تم نے ہمیں پکڑ لیا. اس طریقے سے بچے کے ناز رسول اللہ نے اٹھائے. کبھی بچے نے چاہا کہ صبح عید ہو رہی ہے اور تمام مدینے کے بچے جو ہیں وہ نئے کپڑے پہنیں گے، تو ماں سے کہا کہ اماں ہمارے پاس نئے کپڑے نہیں ہیں. تو ماں صدیقیت کی اس منزل پر ہے کہ جو کہہ دے وہ ہو جائے، تو ماں نے ایک جملہ کہا، اور وہ بھی مشیت کو للکارتے ہوئے اور مشیت کو لرزاتے ہوئے، کہ میں نے پروردگار تجھ سے کبھی نہیں مانگا، لیکن آج میں اپنے بچے حسین کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اسے بھیجنا درزی بنا کے جو جنت کا دربان ہے، اس لیے کہ مانگنے والا جنت کا سردار ہے. سردار جنت نے لباس مانگا ہے تو دربار جنت ہی لباس لے کر آئے. یہ حسین کا پاس خاطر ہے کہ جو اللہ نے رکھا ہے. آج ذکر حسین ہی کا کرنا ہے، اور جس انداز سے کرنا آپ کو پتا ہے یہی فضائل ہیں، یہی مسائل ہیں. جس شب سے ہم گزر رہے ہیں، جس شب میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، پوری دنیا میں جہاں پر بھی فرش ازا بچھا ہوا ہے، جہاں پر بھی شہادت نامے پڑھے جا رہے ہیں، جہاں بھی کانفرنسز ہو رہی ہیں، سب میں حسین ہی کا تذکرہ ہو رہا ہے، سب میں حسین ہی کی باتیں ہو رہی ہیں. ویسے تو ہر آن ہر پل ہر لحظہ زبان قدرت پر حسین حسین رہتا ہے. وجہ یہی ہے کہ اللہ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. تو مجھے بتاؤ کہ کیا پوری زندگی جو حسین کی 57 برس کی گزری ہے، کیا پوری زندگی حسین نے اللہ اللہ نہیں کیا ہے؟ جس وقت سے حسین اس دنیا میں آئے تب سے لا الہ الا اللہ کا ورد. اور حد تو یہ ہے کہ جو بچہ اپنے نانا کے سجدے میں ذکر سجدہ کو 70 مرتبہ پڑھوا دے، اسے ذکر خدا سے کتنا عشق ہوگا. کہ جس نے پشت پر آ کر اپنے نانا سے کہا کہ نانا ذکر خدا کے ذکر کو تسبیح کو بڑھائی،
کہ جہاں 7 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ کہا گیا وہاں 70 مرتبہ تک کہہ دیا گیا. یعنی حسین کو ذکر خدا اپنے نانا کی زبان سے اتنا پسند تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ بار بار سنا جائے کہ میرا نانا کہہ رہا ہے سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ، سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ. تو جو حسین ذکر خدا میں طول چاہتا ہے، جس نے پوری زندگی 57 برس کی پوری زندگی جس حسین نے اللہ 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 کرنے میں گزاری ہے، تو اللہ وہ ہے کہ جس کے لیے مشہور ہے کہ انکا لا تخلف المیعاد، کہ پروردگار تو اپنے وعدے کے کیے ہوئے وعدے کے خلاف کبھی نہیں کرتا. جو تو نے وعدہ کیا ہے تو وہ پورا کرتا ہے وعدہ. تو جب اس نے وعدہ کیا اور وعدہ بھی کیا تو اپنے عبودیت والے بندوں سے وعدہ کیا، عباد الصالحین سے وعدہ کیا کہ تم پوری زندگی میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. تو اب وعدے کا پاس یہی ہے، یہ جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، کہ وعدے کا پاس یہی ہے کہ جب اللہ نے یہ کہہ دیا جو میرا ذکر کرے گا میں اس کا ذکر کروں گا، تو حسین نے پوری زندگی جب تک حسین رہے حسین نے اللہ اللہ کیا. تو اب اللہ پر واجب ہے کہ جب تک اللہ ہے تب تک حسین حسین کرے. اور میرے عزیزو، اللہ تو اللہ ہی ہے اور بس اللہ اللہ ہی ہے. اللہ کو کہیں فنا نہیں ہے، اللہ بقا ہی بقا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کائنات میں کوئی اس آواز حسین کو روک نہیں سکتا، اس لیے کہ یہ آواز دینے والا خود اللہ، جو آواز خود اللہ دے رہا اسے کوئی روک نہیں سکتا، اسے کوئی دبا نہیں سکتا. یہ تو ہم آواز ملانے والے لوگ ہیں جو ہم یہاں آ کے بیٹھ جاتے ہیں فرش عزا پر، ہم تو اللہ کی آواز میں آواز ملا رہے ہیں، گویا ہم نے اپنی آواز کو بھی بقا کی طرف سفر کیا ہوا ہے کہ ہم اپنی آواز کو اس باقی رہنے والے کی آواز سے ملاتے ہوئے حسین حسین کہہ رہے ہیں. تو دیکھا ہے تاریخ مدینہ نے اور نگاہ مدینہ نے کہ کبھی حسین نے ضد کی ہے کہ اریاں تھا روز عید جو وہ 14ویں کا ماہ، اریاں تھا روز عید جو وہ 14ویں کا ماہ، بھیجے خدا نے حلے جنت بعز و جاہ، رومالو زیر جامو پیراہنو کلاہ، ہنستے ہوئے پہن کے گئے سوئے عید گاہ، رستے سے پھر کے آئے محمد کے سامنے، گردن جھکا کے بیٹھ گئے جد کے سامنے. جوڑے تو آ گئے، کپڑے تو آ گئے، کپڑے پہن کے عید گاہ کی طرف چلے بھی گئے لیکن فوراً واپس آ گئے، واپس آ کے اپنے نانے کی خدمت بیٹھ گئے. نانا نے آگے بڑھ کے پوچھا، کیا لائے عید گاہ سے اے میرے گل بدن، شرماتے ہوں گے دیکھ کے لڑکے یہ پیرہن، پھولا ہوا ہے زیب نظر خلد کا چمن، اس طرح کا نہ ہوگا کبھی جامعِ حسن، موضوع ہے کیا یہ رنگ شہادت کے واسطے، جامعہ یہ قطع ہے اسی قامت کے واسطے. کہا کہ حسین تم تو بہت خوبصورت لگ رہے ہو اس لباس میں، آپ پر تو یہ رنگ شہادت، یہ سرخ رنگ بہت جچ رہا ہے، بیٹے واپس کیوں آئے ہو، واپس آنے کا کیا سبب ہے؟ بولا یہ ہاتھ جوڑ کے دستے خدا کا لال، حضرت کو برقرار رکھے رب ذوالجلال، پوشاک یہ پہن کے تو ہم خشوع کمال، ناکا نہیں کہ جس پہ چڑھے اب یہ ہے ملال، عزت میں ہیں بزرگ شرف میں زیادہ ہیں، لڑکے تو سب سوار ہیں اور ہم پیادہ ہیں، پیدل تو عیدگاہ کو جانا ہے ننگوار، نانا پیدل تو عیدگاہ کو جانا ہے ننگوار، ہم کو بھی ایک اونٹ منگا دو تو ہوں سوار، ہم کو بھی ایک اونٹ منگا دو تو ہوں سوار. کہنے لگے یہ حضرت محبوب کردگار، معلوم اب ہوا یہی غصہ تھا میں نثار، جب روٹتے ہیں آپ تو مشکل سے منتے ہیں حسین، جب روٹتے ہیں آپ تو مشکل سے منتے ہیں، اچھا سوار ہو جئے ہم اونٹ بنتے ہیں. جس کی سواری خود رسول بن گئے، جس کے لیے خود رسول اونٹ بن گئے، جس کے لیے رسول خود ناقہ بن گئے. فرما کے یہ کمر میں رکھا دامن قبا، فرما کے یہ کمر میں رکھا دامن قبا، جیب قبا کو پاؤں میں رکھ کر وہ محلقا، پشتے جناب سید لولاک پر چڑھا، پشتے جناب سید لولاک پر چڑھا، پائے حسین عرش کا سرتاج ہو گیا، وہ روز عید کا شب معراج ہو گیا. یہ تھی حسین کی معراج،
یہ تھی حسین کی معراج جو پشت رسول پر روز ہو رہی تھی. جملہ آپ نے یقیناً غور کیا ہے کہ ایک معراج وہ تھی جو رسول کو ہوئی آسمانوں پر، اور ایک معراج وہ تھی جو روز حسین کو پشت رسول پر ہوا کرتی تھی. جب چاہتے تھے نانا آپ کے کاندھے پہ سوار ہونا ہے، آؤ بیٹا کاندھے پہ سوار ہو جاؤ، کبھی دائیں کاندھے پہ حسن کو، کبھی بائیں کاندھے پہ حسین کو، دونوں بچے کاندھوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک طرف کی زلف حسن نے پکڑی ہوئی ہے، ایک طرف کی زلف حسین نے پکڑی ہوئی ہے، اور جدھر چاہتے ہیں رسالت کی مہار کو موڑ دیتے ہیں، چاہے تو دائیں طرف چاہے تو بائیں طرف، اور ادھر ادھر رسول جاتے ہیں جدھر جدھر حسن حسین چاہتے ہیں کہ جائیں. اتنا عزیز رکھنے والا نانا، اتنا خیال خاطر رکھنے والا نانا، اور نانا بھی کوئی معمولی نہیں، نانا بھی وہ کہ اگر وہ نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا، لولاک کی منزل پر نانا، محبوب خدا کی منزل پر نانا، وہ نانا کہ جو اپنے ماتھے سے 1,23,999 پسینے کے قطرے ٹپکائے تو انبیاء بنتے جائیں، جس کے پسینے کے قطرے انبیاء ہوں اس کے خون کا قطرہ ہے حسین، اس کا خون ہے حسین، اس کا جسم ہے حسین، اس کا گوشت ہے حسین. اور یہ حسین حسین و منی کی منزل پر ہے. حسین و منی میرے عزیزو آپ بیٹھے ہوئے، خدا آپ کو سلامت رکھے، آپ کا یہاں آنا قبول فرمائے. یہ شب عاشور کا ذکر ہو رہا ہے اور یہی طریقہ ہے جو میں نے اختیار کیا ہوا ہے، تو میں چاہتا ہوں دو جملے بھی آپ کے حوالے کروں کہ یہ منیت ہے کیا، اس منیت کو کس طریقے سے اس کی تعریف کی جائے، کیسے اسے سمجھایا جائے کہ جہاں لفظ منیت آ جاتا ہے وہاں کیا کچھ نہیں آتا. لکھا ہے تاریخ میں ایک واقعہ، اور وہ واقعہ میں آپ کے حوالے کرتا ہوں، کہ ایک شخص نے کچھ سوالات بھجوائے، اور وہ شخص بھی مولا کا چاہنے والا، اور میرے ساتویں امام کا دور ہے کہ لوگوں نے کچھ سوالات بھجوائے کہ جا کے مولا کے حوالے کیے جائیں، اور کچھ ہمارے اموال ہیں، کچھ مال ہے، کچھ مولا کا حق ہے، کچھ حق امام ہے، یہ چیزیں مولا تک پہنچائی جائیں. دو لوگوں کو منتخب کیا گیا کہ جاؤ مدینے میں یہ مولا کے حوالے کر دینا. وہ دو لوگ پہنچے مدینے سے کچھ دور، تھوڑی دور پہلے رک گئے تاکہ سستا لیں، تاکہ آرام کر لیں، کچھ کھانا بچ گیا ہے وہ کھا لیں، اور کچھ دوسرے کھانے کا انتظام کر لیں تاکہ واپسی کا سفر بھی صحیح ہو جائے، اور دوسرے یہ کہ غسل کر لیں، اس لیے کہ روضہ رسول بالکل سامنے ہیں تو روضہ رسول کی زیارت بھی ہو جائے گی، اور روضہ رسول کی زیارت ایسی ہی ہے جیسے رسول کی زیارت ہے. رک گئے، ابھی بیٹھے ہی تھے، غسل کر کے بیٹھے تھے کہ ایسے میں دور سے ایک شخصیت کو آتا ہوا دیکھا. جیسے ہی وہ شخصیت قریب آئی یہ دونوں کھڑے ہو گئے، اس لیے کہ ان کے وقت کا امام امام موسیٰ کاظم بذات خود تشریف لے آئے تھے. آگے بڑھے، اٹھے، قدم بوسی کی، دست بوسی کی، مولا آپ نے کرم فرمائی فرمائی کہ آپ خود تشریف لے آئے، ہم تو آپ کے پاس آنے والے تھے، یہ اموال ہیں، کچھ سوالات ہیں، اموال مولا کے حوالے کیے، حق امام مولا کے حوالے کیا، اور مولا نے اپنے آستین میں سے دو تین پرچے نکالے، کہا یہ جو سوالات تم لائے ہو جوابات یہ ہیں، پہلے سے جواب معلوم، پہلے سے جواب دے دیا. اور اب کہا کہ مولا ہم چاہتے ہیں کہ روضہ رسول کی زیارت بھی ہو جائے، اور کچھ ہم کھانے کا انتظام بھی کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم واپس کوفے تک کا سفر کر سکیں. مولا نے کہا دکھاؤ تمہارے پاس کتنا کھانا بچا ہے. تھوڑا سا کھانا تھا، ایک یا آدھی روٹی. مولا نے انہیں اپنے ہاتھ میں لیا اور ایسے الٹا پلٹا، الٹنے پلٹنے کے بعد وہ کھانا ان کے حوالے کیا، کہا اب یہ کھانا تمہارے گھر تک جانے کے لیے کافی ہے، اور رہی یہ بات جو تم نے کہا ہے کہ رسول کی زیارت کرنا، تم رسول کی زیارت کرنا چاہتے ہو تو وہ تو تم نے کر لی. توجہ کی نا آپ نے، کہا تم یہ چاہتے ہو کہ رسول کی زیارت کرو مسجد نبوی میں جا کر تو وہ تو تم نے کر لی. تو روایت تو یہاں ختم ہو گئی، لیکن ہمارے یہاں کے دو علماء دین نے اس پر بحث کی. میں حسین و منیت سمجھا رہا ہوں آپ، ہمارے علماء نے بحث کی، اور بحث یہ کی کہ جو ہمارے امام نے، ہمارے ساتویں امام نے کہا جو تم نے روضہ رسول کی زیارت کا قصد کیا ہے تو وہ زیارت تو تم نے کر لی. تو ایک عالم نے کہا کہ امام یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ قصد ذریعہ روضہ رسول، روضہ رسول کی زیارت ہی کے مترادف، اگر آپ نے قصد کیا ہے
تو دور سے بھی زیارت کر لی تو ہو گئی. دوسرے عالم نے کہا نہیں, مولا کا یہ مطلب نہیں تھا. مولا یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ جس نے میری زیارت کی اس نے رسول کی زیارت کی, جس نے مجھے دیکھا اس نے رسول کو دیکھا. اس لیے مولا کہہ رہے تھے کہ تم نے مجھے دیکھ لیا تو گویا رسول کی زیارت ہو گئی. تو اب اس عالم سے دلیل پوچھی گئی کہ آپ کے پاس دلیل کیا ہے اس چیز کی کہ جب مولا کہہ رہے ہیں کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے رسول کو دیکھا, تو آپ کے پاس دلیل کیا ہے اس چیز کی؟ تو اب عالم وقت نے جواب دیا, کیا تمہیں وہ روایت یاد نہیں ہے کہ ایک شخص مدینے پہنچا اور پہنچا امام صادق کی زیارت کے لیے پہنچا, دق الباب کیا, میرا چھٹا امام گھر سے باہر برآمد ہوا. اس وقت میرے چھٹے امام کی عمر مبارک سنہ مبارک 26 برس تھا. 26 برس کا ایک جوان ہوتا ہے, اٹھتی ہوئی جوانی ہوتی ہے, نہ کوئی بیماری ہے نہ کوئی آزاری ہے, صحت ہے, تندرستی ہے. کہا لیکن جس وقت امام گھر سے باہر برآمد ہوئے 26 برس کے تو تھے لیکن ہاتھ میں عصا لیے ہوئے تھے, عصا تھامے ہوئے باہر آ رہے تھے. تو جو شخص زیارت کرنے آیا وہ آگے بڑھا, اس نے سلام کیا میرے چھٹے امام کو اور اس نے امام کو دیکھ کر کہا کہ آپ تو ابھی جوان ہیں, آپ تو ابھی صحت مند اور تندرست ہیں, تو آپ نے یہ عصا کیوں لیا ہوا ہے ہاتھ میں, آپ کو عصا کی ضرورت کیا ہے؟ تو اب امام نے کہا کہ یہ عصا میں نے کسی کمزوری کی وجہ سے نہیں لیا ہے, کسی سہارے کی وجہ سے نہیں لیا ہے, یہ عصا اس لیے میرے ہاتھ میں ہے کہ یہ میرے نانا رسول اللہ کا عصا ہے, میں نے تبرک کے لیے اسے ہاتھ میں لیا ہوا ہے. جیسے ہی اس شخص نے سنا کہ امام کے پاس عصائے رسول ہے جو رسول کا تھا, رسول کے ہاتھ میں رہتا تھا, رسول کے ہاتھ سے مس ہوا وہ عصا, تو وہ بے اختیار آگے بڑھا اور آگے بڑھ کے کہتا امام سے کہ ذرا ہاتھ ہٹائیے عصا سے تاکہ میں عصا کو چوموں, عصا کو بوسا دوں, اس لیے کہ یہ عصا رسول کا ہے. تو اسی وقت امام نے جلال کے عالم میں آستین اٹھا کے کہا دیکھو یہ بال بھی رسول کے ہیں, یہ کھال بھی رسول کی ہے, تم بال اور کھال کو چھوڑ کر عصا کو چوم رہے ہو. کہ یہ ہے منیت کہ جہاں پر رگوں میں خون بھی رسول کا دوڑ رہا ہو, جسم میں گوشت بھی رسول کا ہو, آنکھیں ہوں تو رسول کی ہوں, چہرہ ہو تو رسول کا ہو, زلفیں ہوں تو رسول کی ہوں, کان ہوں تو رسول کی ہوں, لہجہ ہو تو رسول کا ہو, زبان ہو تو رسول کی ہو, ہاتھ ہوں تو رسول کے ہوں, قدم ہو تو رسول کے ہوں, شکم ہو تو رسول کا ہو, سینہ ہو تو رسول کا ہو, گفتگو کا لہجہ ہو تو رسول کا ہو, دہن سے خوشبو آئے تو رسالت کی خوشبو آ جائے. یہ ہے منیت کہ جہاں اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے پورا رسول, یعنی جس وقت رسول اس دنیا سے چلے گئے تو لوگ حز زیارت اٹھاتے تھے کہ حسین ابن علی کے چہرے کی زیارت کرو, یہ ایسا ہی ہے جیسے رسول کی زیارت ہو جائے. اسی حسین کے ذکر کے لیے تو بیٹھے ہیں نا آپ ماشاء اللہ سے, اسی حسین کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ جب سے حسین اس دنیا میں آئے ہیں, اور آج یہی ذکر ہوتا ہے کہ حسین کے کس طرح قدرت نے ناز اٹھائے ہیں. نانا ہمارے لیے جنت سے لباس آ گیا, آ گیا جنت سے لباس. صبح ہوئی دروازے پہ دستک ہو گئی, کون ہے؟ آواز آئی خیات الحسنین, حسنین کا درزی آ گیا, کپڑے آ گئے, کپڑے سفید رنگ کے آئے, دونوں کے کپڑے سفید رنگ کے آئے. نانا بھی خوش ہیں, ماں بھی خوش ہیں, علی مرتضیٰ بھی خوش ہیں, حسن حسین چھوٹے چھوٹے بچے خوش کہ کپڑے آ گئے. لیکن جیسے ہی کپڑے کھلے تو دیکھا کپڑے تو سفید ہیں. کہ نانا کپڑے تو سفید ہیں, ہمیں تو رنگین کپڑے چاہیے, ہمیں تو رنگین کپڑے پسند ہیں. کہا بیٹے تم بھی کن کے مالک, تمہارا نانا بھی کن کا مالک. کون سا رنگ آپ کو پسند ہے؟ حسن آپ کو کون سا رنگ پسند ہے؟ کہ نانا ہمیں تو سبز رنگ پسند ہے, ہمیں تو ہرا رنگ پسند ہے. آواز دی جبریل آؤ, آسمانوں سے جبریل نازل ہوئے, اسرافیل بھی ساتھ میں ہیں. جبریل کے ہاتھ میں ایک آفتابہ ہے جس میں سلسبیل کا پانی بھرا ہوا ہے, اور اسرافیل کے پاس ایک تشت ہے جو خالی ہے کہ اس میں پانی الٹے گا تو تشت میں آ کے گرے. رسول اللہ نے اپنے ہاتھ میں وہ کپڑا لیا جو حسن مشتبہ کے لیے اترا تھا, کہا بیٹے کون سا رنگ؟ کہا سبز رنگ نانا. ایک بار پیغمبر نے کہا جبریل پانی ڈالو کپڑے پہ, جبریل پانی ڈالتے جاتے تھے, رسول کہتے جاتے تھے سبز ہو جا حسن کے لیے, سبز ہو جا حسن کے لیے, سبز ہو جا حسن کے لیے. کپڑا دیکھتے دیکھتے سلسبیل کے پانی سے سبز ہو گیا, حسن خوش ہو گئے کہ میرا پسند کا رنگ مجھے مل گیا. نانا مجھے بھی رنگین کپڑے چاہیے, چھوٹے بچے نے کہا, حسین نے کہا.
بیٹے آپ کو کون سا رنگ پسند ہے؟ حسین ہے. کہا نانا مجھے سرخ رنگ پسند ہے, مجھے لال رنگ پسند ہے. سمجھ گیا نانا کہ بیٹے کو لال رنگ کیوں پسند ہے, اس لیے کہ یہی رنگ تو رنگ شہادت کا ہے نا, یہی رنگ تو خون کا رنگ ہے. معلوم ہو گیا نانا کو کہ اس کے خون سے زمین پہ لا الہ الا اللہ لکھا جائے گا. کہا جبریل پانی ڈالو, ہاتھ پہ کپڑا لیا سفید, کہا جبریل پانی ڈالو. پانی ڈالا, رسول کہتے جاتے ہیں حسین کے لیے سرخ ہو جاؤ, حسین کے لیے سرخ ہو جاؤ. دیکھتے دیکھتے حسین کو سرخ جوڑا مل گیا. یعنی جہاں پر کھیل ہی کھیل میں کن کو استعمال کیا جائے اسے رسول کا گھر کہتے ہیں, اسے حسن و حسین کہتے ہیں. کبھی گھر سے باہر نکل رہے ہیں رسول, امت کے لوگ انتظار کر رہے ہیں رسول اللہ آ رہے ہیں, رسول اللہ آ رہے ہیں. جیسے ہی حجرے سے باہر آئے تو اب بڑے آہستہ آہستہ قدموں سے چلتے ہوئے رسول آ رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی گٹھڑی ہے جو ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, اس کو چھپاتے ہوئے آ رہے ہیں. جیسے قریب آئے اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ آج آپ بہت دھیمی چال چلتے ہوئے آ رہے ہیں, معلوم ہوتا ہے کچھ تحفہ ہے جو چھپا کے ہمارے لیے لا رہے ہیں. رسول نے کہا ہاں تمہارے لیے تحفہ ہے. ایک بار ابا ہٹائی, ایک طرف سے حسن برآمد ہوئے, ایک طرف سے حسین. کہا یہ دو تحفے ہیں تمہارے لیے اے امت, یہ میرے رحمت ہیں, میرے لیے رحمت ہیں, میرے لیے نعمت ہیں, اور یہ میں تمہارے لیے تحفے دے رہا ہوں. کبھی بیٹھتے ہیں مسجد نبوی کے ممبر پر تو نوازوں کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں, دائیں زانو پر حسن بیٹھے ہوئے ہیں, بائیں زانو پر حسین. توجہ ہے نا آپ کی, سن رہے ہیں, منظر ذہن میں لا رہے ہیں. ایک منظر ذہن میں لاؤ, ابھی ہم مدینے میں ہیں, مسجد نبوی میں ہیں, کہ وہاں ایک نانا ہے جو نوازوں کے ناز اٹھا رہا ہے. نانا نوازوں کے ناز اٹھا رہا ہے اور نواسا یہ دیکھ رہا ہے کہ نانا میرے کیسے ناز اٹھا رہا ہے. تو اب حل جزاء الاحسان الا الاحسان کا مطلب بھی تو یہی ہے کہ جس طرح نانا نے نواسے کے ناز اٹھائے ہیں, ویسے ہی نانا بھی, ویسے ہی نواسا بھی نانا کے دین کے ناز اٹھائے گا. حسین ابھی دیکھ رہے ہیں کہ کیا کیا احسانات ہو رہے ہیں اور سب گن رہا ہے حسین. حسین وہ نہیں ہے کہ جو بھول جائے, حسین نسیان کی منزل پر نہیں ہے. حسین ایک ایک ادا کو یاد رکھ رہے ہیں, ایک ایک ادا کو یاد کر رہے ہیں کہ نانا نے میرے لیے کیا کیا, نانا نے میرے لیے کیا کیا, اور ان سب کی جزا دینا ہے, ان سب کا بدلہ دینا ہے, ایک ایک عمل کا بدلہ دینا ہے. تو حسین کو کبھی زانو پہ بٹھایا ہوا ہے, خطبہ دے رہے ہیں, اور کبھی ایسا ہو گیا, کبھی ایسا ہو گیا کہ آگئے تنہا مسجد نبوی کے ممبر پہ بیٹھ گئے, حسن و حسین حجرے ہی میں رہ گئے. تو روایت میں لکھا ایک دن ایسا ہوا کہ حسین حجرے میں ہیں, رسول ممبر پہ بیٹھ گئے. ممبر پہ بیٹھے تو بیٹھے بیٹھے خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, تو سامنے سے دیکھا کہ حسین تین یا چار برس کے دوڑتے ہوئے نانا کی طرف آ رہے ہیں. رسول اللہ عظیم ترین خطبہ دے رہے تھے, بڑی عظیم باتیں کر رہے تھے, تفسیر کی باتیں کر رہے تھے. ایسے میں دیکھا کہ حسین دوڑتے ہوئے ممبر کی طرف آ رہے ہیں. رسول اللہ کو یہ خطرہ لاحق ہوا, کہیں حسین دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں, قبا کا دامن کہیں قدم سے الجھ کر کہیں گر نہ جائیں. تو لکھا یہ ہے کہ رسول نے خطبہ ترک کیا, ممبر کو چھوڑا, دوڑتے ہوئے گئے, حسین کو سینے سے لگا لیا اور آ کے پھر ممبر پہ بیٹھ گئے. پھر خطبہ پورا کیا, خطبہ ختم ہو گیا تو اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ اتنا اہم خطبہ دے رہے تھے, خطبہ چھوڑ کر نواسے کو اٹھانے کے لیے آپ چلے گئے, وجہ کیا ہے؟ کہا تمہیں پتہ نہیں, جو میں بول رہا تھا وہ حدیث تھی, جو گرنے والا تھا وہ قرآن تھا, وہ جو گر رہا تھا وہ قرآن تھا. رسول اللہ نے کہا یہ حسین نہیں, یہ چلتا پھرتا قرآن, یہ قرآن ناطق ہے, بولتا ہوا قرآن, اور میں جو حدیث بیان کرتا ہوں وہ حدیث ہے, لیکن حدیث کے لیے یہ واجب ہے کہ قرآن کا احترام کرے, تو اس لیے حسین کا احترام تم پر بھی واجب ہے. تو کہاں کہاں اللہ کے رسول نے حسین کے ناز اٹھائے, اور ایک دن تو آنا تھا کہ رسول کو اس دنیا سے جانا تھا. تو رسول جب گئے ہیں تو تمہیں پتہ ہے کہ ایک رسول کا بیٹا بھی تھا شروع میں, بالکل جب حسین اس دنیا میں آئے تو رسول کا بیٹا بھی تھا, حضرت ابراہیم. لیکن یہ طے پا گیا تھا کہ اے رسول ایک زانو پر تمہارے حسین بیٹھے ہیں, ایک پر ابراہیم بیٹھے ہیں, دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرو, کوئی ایک رہے گا اور ایک واپس آئے گا. رسول اللہ نے کہا پروردگار
ابراہیم تیرے پاس چلے جائیں گے تو صرف مجھے غم ہوگا، اور اگر حسین چلے گئے تو زہرا کو بھی غم ہوگا، علی کو بھی غم ہوگا، حسن کو بھی اور مجھے بھی، تو پروردگار تو ابراہیم کو لے لے۔ ابراہیم کا انتقال ہو گیا، جب انتقال ہوا تو چھوٹے سے ہیں نا حضرت ابراہیم، دودھ پیتا بچہ ہے، 6 مہینے 1 سال کی عمر بھی نہیں ہے، تو جب غسل دیا جا رہا تھا، کفن پہنایا جا رہا تھا، تو رسول اللہ رو رہے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے، اور جس وقت قبر کے حوالے کرنے لگے تو خود اتارنا چاہتے تھے قبر میں، لیکن ایک بار علی کے حوالے کر دیا، علی آپ قبر میں اتاریے میرے بیٹے کو۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا یہ شریعت کا حکم ہے کہ بیٹے کو باپ نہ قبر میں اتارے؟ کہاں بعض اوقات ایسا ہے بھی، لیکن اس وقت مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا کہ میں چھوٹے سے بچے کو قبر میں کیسے اتاروں۔ توجہ ہے آپ کی، یہ رسول ہے کہ جس سے اپنے بچے کو قبر میں اتارتے ہوئے برداشت نہ ہوا، اور وہ حسین ہے کہ جس نے خود اپنے 6 مہینے کے بچے کو قبر میں اتارا اور خود قبر بنائی۔ اجرکم اللہ، آپ کی آوازیں بلند ہو جائیں۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ اس وقت خاموش رہنے کے لیے بیٹھے ہیں یا رونے کے لیے، مجھے نہیں معلوم، میں نہیں جانتا۔ اگر آپ رونے کے لیے بیٹھے ہیں تو آپ رو دیں گے، اگر آپ خاموش رہنے کے لیے بیٹھے ہیں تو آپ کو میں کتنا ہی کہہ دوں آپ روئیں گے نہیں، اس لیے میں کچھ نہیں کہہ رہا۔ اسے جس کو رونا آ رہا ہے وہ رو لے، جو خاموش بیٹھنا چاہتا ہے وہ خاموش بیٹھ لے، بس یہ ایک سوئے ادب نہ ہو جائے کہ ہو سکتا ہے یہیں کہیں ایک جنت البقیع سے کوئی بیوی آئی ہوئی ہو، کہیں ایسا نہ ہو وہ یہ کہے کہ میرے بیٹے کا تذکرہ ہو رہا تھا اور یہ لوگ خاموش بیٹھے تھے۔ کم از کم ہائے تو کہہ دو ایک دفعہ، ہائے حسین، جب بھی کوئی مسائل کا جملہ سنو نا تو ہائے ضرور کہہ دینا۔ مجھے نہیں پتا آپ کس کے انتظار میں بیٹھے ہیں، یقیناً مجلس ہونا ہے آگے، اذان علی اکبر کی مجلس بھی ہے، لیکن چند جملے تو میرے بھی آپ کو سننا ہے نا، آہستہ آہستہ آپ کی آوازیں بلند ہو جائیں، کیونکہ آپ اس وقت جاگ رہے ہیں، بہت دیر سے جاگ رہے ہیں، صبح سے جاگ رہے ہیں، تو یقیناً ایک کیفیت ہو جاتی ہے تھکاوٹ کی، لیکن غم حسین سے بڑھ کر تو کوئی کیفیت نہیں ہونی چاہیے نا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج رات ہے ہی شب عاشور، رونے کی رات ہے، گریے کی رات ہے، آنسو نہیں آتے۔ بعضوں کا ہوتا ہے کہ آدمی 8 دن سے رو رہا ہوتا ہے تو شب عاشور کبھی کبھی آنسو رک جاتے ہیں، لیکن کم از کم تم میں اتنی طاقت تو ہے کہ ہائے حسین کہہ سکو، ہائے تو کہہ سکتے ہو، آواز تو برآمد ہو سکتی ہے نا، یا وہ بھی نہیں ہو سکتی؟ نہیں ہو سکتی آواز آپ کی برآمد، آپ ہائے حسین نہیں کہہ سکتے، سب مل کے ہائے حسین نہیں کہہ سکتے، ہائے حسین، یہی تو میں چاہ رہا ہوں کہ سب مل کے یہ کہو نا، رونے کے لیے بیٹھے ہو نا، شب عاشور آ گئی نا، میں نے ایک جملہ کہہ دیا کہ رسول رو دیے، رسول اپنے بچے کو قبر میں نہ اتار سکے، لیکن سلام کرو نا جذبہ حسین کو، کس کو دیں حسین، کس کے حوالے کریں علی اصغر کو، کوئی ہے ہی نہیں، تنہا حسین ہے، اور شاید تاریخ کا پہلا باپ ہے جو اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے قبر کے حوالے کر رہا ہے، اور یہ پہلا بیٹا نہیں ہے، ایک بیٹے کے جگر سے برچی کا پھل بھی اتار چکا ہے، ابھی ابھی اس بیٹے کو مکتب میں رکھ کے آ رہا ہے، اتنا عظیم حسین ہے جس کا تذکرہ سننے تم بیٹھے ہوئے ہو۔ وہ حسین جس نے 28 رجب کو جب مدینہ چھوڑا ہے تو بڑے گرو میں چھوڑا ہے، اس لیے کہ جتنی رسول سے محبت کرتے تھے اتنے ہی مدینہ رسول سے بھی محبت کرتے تھے، اتنا ہی رسول سے محبت تھی جتنے مدینے سے محبت تھی، اس لیے کہ روز قبر رسول پر جاتے تھے، چراغ جلاتے تھے، اور اس کے بعد ماں کی قبر پر بھی جاتے تھے، سیدہ کی قبر پر بھی جاتے تھے، روزانہ ماں کی قبر پر چراغ جلاتے تھے، اور جب شب 28 رجب آئی ہے تو ماں کی قبر سے لپٹ کر یہی کہا، اماں شاید اب میں تمہاری قبر پر چراغ جلانے نہ آ سکوں، اماں امت مجھے مدینہ چھڑوا رہی ہے، اور ایسے میں برابر میں بیٹھی ہوئی زینب نے کہا، بھیا پرواہ نہ کرو، شاید مجھے موقع مل جائے، میں وعدہ کرتی ہوں چاہے لٹ کے ہی کیوں نہ واپس آؤں، اماں کی قبر پر دوبارہ چراغ جلے گا، یہ بہن کا وعدہ تھا۔ میرے عزیزو، پورا قافلہ چلا ہے تو ذرا پوچھنا کسی سے، خدا کسی پر یہ وقت نہ لائے کہ ایک دم سے کوئی بھرا پورا گھر اجڑ جائے، خدا کسی گھر پہ یہ وقت نہ لائے کہ ایک دم سے بھرا گھر خالی ہو جائے، تو خدا نہ خواستہ کبھی ایسا ہو تو کس سے پوچھیں کہ کیا گزرتی ہے، کہ جب ایک گھر کے بہت سارے حجروں میں ایک ہی وقت میں تالے لگ جائیں تو کیا گزرتی ہے، تو اگر پوچھنا ہے تو اکیلی رہ جانے والی فاطمہ صغرا سے پوچھنا،
کہ اس بچی پر کیا گزری ہے کہ جب سب چلے گئے اور کوئی نہ رہا, بچی تنہا رہ گئی, تو اس 9 برس کی بچی کو بھی بار بار کبھی جھولا دیکھ کے علی اصغر یاد آتا تھا, کبھی حجرا دیکھ کے علی اکبر یاد آتا تھا, اور بس وہ یاد کرتی رہ جاتی تھی. روز ایک مقام بنایا ہوا تھا فاطمہ زہرا نے, وہاں پر جا کر صبح سے شام تک بیٹھ جاتی تھی, نہ معلوم بھیا علی اکبر کب آ جائے. روز اپنے بھیا کی یاد میں زہرا سر راہ بیٹھ جاتی تھی. یہ ہے فاطمہ زہرا, اور فاطمہ زہرا وہاں بے چین, اور ادھر قافلہ کربلا, کربلا میں داخل ہو گیا. ختم ہو رہی ہے تقریر, آہستہ آہستہ آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں, خدا آپ کی ان بلند ہوتی ہوئی آوازوں پر رحم فرمائے. جنہوں نے رونے کی شکل بنائی ہے خدا ان پر بھی رحم فرمائے, جن کے آنسو بہہ رہے ہیں خدا ان کے آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عطا فرمائے, کہ یہی رونے کا حق ہے میرے عزیزوں. کہ آ گیا حسین کربلا میں, 2 محرم کو حسین کا گھوڑا کربلا میں داخل ہوا تو گھوڑے نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا. بار بار حسین گھوڑا تبدیل کرتے ہیں, کبھی یہ گھوڑا, کبھی دوسرا گھوڑا, کبھی دوسرا زلجنا, لیکن کوئی گھوڑا آگے نہیں بڑھتا. ایک بار حسین اترے, اتر کر اس جگہ کی خاک کو اٹھایا, سونگھا, اور سونگھ کر خاک کو واپس زمین پر یہ کہتے ہوئے ڈالا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ کہتے ہوئے خاک کو واپس ڈال دیا اور کہا عباس اب قیامت تک ہمیں یہیں رہنا ہے, یہ وہی جگہ ہے جس کا وعدہ تھا, وعدہ گاہ آ گئی ہے. تو ایسے میں جب یہ باتیں ہو رہی تھیں جبریل نازل ہو گئے اور حسین پر نازل ہو کر کہا ہے حسین اللہ اباد تحفہ درود و سلام کے کہہ رہا ہے کہ جس جگہ کا وعدہ تھا یہ وہی جگہ ہے, وعدہ گاہ آ چکی ہے, اللہ آپ کو آپ کا وعدہ یاد دلا رہا ہے. تو میرے عزیزوں, سوال پوچھنے والا اگر اللہ ہو تو جواب دینے والا بھی حسین جیسا ہونا چاہیے. جیسے ہی اللہ نے وعدہ یاد دلایا حسین اسی جگہ کا وعدہ تھا, یہ وعدہ گاہ ہے, اب یہی اتر جاؤ, تو حسین نے کہا جبریل اللہ کے پاس جاؤ, میری طرف سے سلام کہنا اور کہنا اے میرے پروردگار وعدہ 10 محرم کا تھا, حسین 8 دن پہلے آ چکا ہے, حسین اپنا وعدہ نبھانے 8 دن پہلے آ چکا ہے. یہ ہے حسین جس نے کربلا سجانا شروع کی ہے, جس نے کربلا کا شہر بسایا ہے, جس نے کربلا کی دیواروں کو, چھتوں کو مضبوط کیا ہے, کہیں کسی ستون کو نام علی اکبر سے منسوب کیا ہے, کہیں کوئی اون محمد جیسا ستون ہے, کہیں قاسم جیسا ستون ہے, اور خود چھت بنے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں کہ یہ ایسی مضبوط چھت ہے جو کبھی گر نہ سکے گی, اسی چھت کے سائے میں دین اسلام پروان چڑھتا چلا جائے گا. تو اب آ گئی کربلا, حسین کربلا آ گئے, اور ہوتے ہوتے یہ دن آ گیا کہ میں اور تم شب عاشور میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میرے عزیزوں, یہ شب عاشور کیسے گزری ہے یہ حسین سے پوچھو, یہ حسین سے پوچھو, اس لیے کہ اس شب عاشور میں محضر نامہ شہادت کا اعادہ بھی کیا گیا ہے, ایک ایک شہید کی فہرست بھی بنائی جا رہی ہے. مغرب ہوئی ہے کہ ایسے میں مغرب کی نماز کے بعد کہا عباس فہرست کو تازہ کیا جائے, جناب عباس دوبارہ فہرست کو تازہ کرنے لگے, ایک ایک شہید کا نام لکھا گیا, ایک ایک شہید کا نام لکھا گیا. قاسم نے کہیں اپنا نام نہیں سنا, جب نہیں سنا ماں کے پاس آ کے بیٹھ گئے کہ اماں فہرست شہدا میں شاید میرا نام نہیں ہے, میں نے اپنا نام سنا نہیں. ماں نے بچے کا ہاتھ پکڑا اور پکڑ کر حسین کے خیمے میں آئیں اور کہا اے میرے وقت کے امام, کیا میرا یہ قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی, کیا میرے بچے کا نام فہرست شہدا میں نہیں ہے؟ تو حسین نے ایک جملہ کہا, کیونکہ بھابھی آ گئی تھی نا, حسین کا امام تھا حسن اور حسن کی بیوہ ہیں ام فروا اور بھابھی کے رتبے پر ہیں, تو اب جب بھابھی آ گئیں تو واجب تھا حسین پر کے جواب دیتے. جیسے ہی ام فروا نے کہا کیا میرے لال قاسم کا نام نہیں ہے فہرست شہدا میں, تو حسین نے عجیب جواب دیا, نہ معلوم ام فروا کے دل پر کیا گزری ہوگی. کہا بھابھی ام فروا جس طرح سب شہیدوں کے لاشیں آئیں گے قاسم کا لاشا ویسے نہیں آئے گا, قاسم کی لاش تو ٹکڑوں میں تقسیم ہو کے آ جائے گی, قاسم تو ایسا شہید ہے. تو میرے عزیزوں, یہاں پر تو ہر ماں شب عاشور اپنے بچوں کو تیار کر رہی تھی کہ بیٹا کل میدان کارزار سجے گا, میرے دودھ کی لاج رکھ لینا, میرے دودھ کی لاج رکھ لینا, اپنے بابا کے خون کی لاج رکھ لینا. ہر ماں اپنے بچے کو تیار کر رہی تھی کہ بیٹا کل صبح کارزار ہوگی اور دیکھنا کیسے حملے کرنا ہوں گے. رات کو اون محمد کو زینب سمجھا رہی ہیں, کبھی اون محمد کو خیبر سناتی ہیں, کبھی خندق سناتی ہیں, کبھی جنگ موتا سناتی ہیں. تمہارا نانا حیدر کرار تھا, تمہارا دادا جعفر تیار تھا. اے شہزادوں, میں تم سے خوش ہو جاؤں گی, تم میں سے جو کوئی بھی عمر سعد کے خیمے تک پہنچ جائے گا. اور دیکھو دریا
پہ قبضہ کر لینا، ہو سکے تو پانی بھر لینا، لیکن تمہیں قسم ہے میرے دودھ کی کہ کبھی پانی پینا نہیں، خبردار پانی کوئی پیے گا نہیں۔ مائیں سمجھا رہی ہیں رات بھر بچوں کو، ایسے میں حسین ایک ایک خیمے کا دورہ کر رہے ہیں، گھٹ گھٹ کر رو رہے ہیں حسین۔ آگے بڑھتے بڑھتے خیمے میں جھانک کر جو دیکھا، دیکھا ایک ماں ہے جو چراغ لیے ہوئے بیٹھی ہے اپنے 18 برس کے کڑیل جوان بیٹے کے سرحانے۔ ایک ماں ام لیلہ ہے جو چراغ جلائے بیٹھی ہے اور علی اکبر کے چہرے کو دیکھ رہی ہے، جانتی ہیں ام لیلہ بس یہ آخری شب ہے اور آخری زیارت ہے، یہ آخری شب ہے اور علی اکبر کی آخری زیارت ہے۔ مائیں اپنے اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ماں اور بھی ہے جس کا بچہ خود چل نہیں سکتا، اپنے قدموں سے چل نہیں سکتا، وہ جھولے میں لیٹا ہوا ہے، شاید ام رباب بھی اسے لوری دے دے کے سمجھا رہی ہیں، علی اصغر کل اڑتے ہوئے تیر کو اپنی گردن پر لینا بیٹے، اپنے بابا کے سینے کو بچا لینا۔ ہر ماں شب عاشور تیاری کر رہی ہے، سب سمجھا رہے ہیں، سب تیاری میں مصروف ہیں۔ اصحاب کے خیموں سے آوازیں بلند ہو رہی ہیں تسبیح و تقدیس کی، مسلسل نمازیں پڑھی جا رہی ہیں۔ صبح ہوتے ہوتے اذان فجر بھی ہو جائے گی اور ایسے میں ختم ہو رہی ہے تقریر۔ اس وقت یہ جو لمحہ گزر رہا ہے، اب میری طرح متوجہ رہنا، آخری جملے کہنے جا رہا ہوں تقریر کے، یہ جو اس وقت لمحہ گزر رہا ہے، یہ جو اس وقت لمحہ گزر رہا ہے، اس وقت سن 61 ہجری شب عاشور کیا ہوا وہ تمہیں بتانا چاہتا ہوں۔ اور روایت کا راوی ہے ہلال ابن نافع بجلی، امام کا صحابی جسے امام نے تلایہ پر مامور کیا تھا کہ ہم نے خندق پشت کی طرف کھودی ہوئی ہے، اس میں آگ جل رہی ہے، اے ہلال تم ادھر تلایہ کرتے رہنا، کوئی ادھر سے آ نہ جائے۔ ہلال تلایہ پر حفاظت پر مامور تھے، اصحاب اندر بیٹھے ہوئے، سبحون قدوس رب الملائکۃ والروح کی آوازیں آ رہی تھیں، کہیں درود پڑھا جا رہا تھا، کہیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ ہو رہا تھا، کہیں کوئی آیت الکرسی پڑھ رہا تھا، کہیں کوئی شکر کا سجدہ کر رہا تھا۔ اور روایت لکھنے والے جو رپورٹرز تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے خیمہ گاہ حسینی سے اس طریقے سے تسبیح کی آوازیں سنی جیسے شہد کی مکھیاں بھن بھناتی ہیں، اس طریقے سے تسبیح اور تقدیس کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ہلال ابن نافع بجلی کہتے ہیں میری طرف متوجہ رہنا، اور میں نے کہا نا جو رونے آیا ہے وہ رو لے گا، میں بار بار نہیں کہوں گا کہ رو، اب تم کو کیا کہنا، کوئی تم نئے تو شیعہ ہوئے نہیں ہو کہ تم سے بتایا جائے کہ رونا بھی ہے یا نہیں، بس جیسے چاہنا سن لیں جملے، لیکن بس یہ کوشش کرنا ایک بیوی کا رومال خالی نہ چلا جائے، ایک بیوی کا رومال خشک نہ چلا جائے، بس دو جملے سن لینا۔ ہلال کہتے ہیں کہ نصف شب بھیگی، یہی وقت تھا، یہی رات کا پہر تھا، وہ کہتے ہیں کہ میں تلایہ کر رہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ خیمہ گاہ حسینی سے تنہا میرا مولا حسین اکیلا برآمد ہوا، کوئی ساتھ نہیں تھا، میرا مولا اپنے خیمے سے برآمد ہوا اور خیمے سے نکل کے باہر کی طرف جانے لگا جہاں پر اشقیاء خیمے تھے۔ کہنے لگا کہ میں لرز گیا کہ میرا مولا اکیلا کہاں جا رہا ہے، ایسا نہ ہو کوئی مولا کو نقصان پہنچائے، تو میں اپنے مولا کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا ان کی حفاظت کی غرض سے، لیکن آہستہ آہستہ قدموں سے چل رہا تھا کہ کہیں میرا مولا مجھے پیچھے مڑ کے دیکھے تو واپس نہ بھیج دے، اس لیے آہستہ آہستہ اپنے مولا کی حفاظت کی غرض سے جا رہا تھا۔ کہتا میرا کلیجہ پھٹ گیا کہ میں نے دیکھا کہ کئی مقام پر حسین رک رہے تھے، رک رک کر تنہا تھے، اکیلے تھے، اپنے آپ سے باتیں کر رہے تھے، رک رک کر کہتے تھے اے زمین میں تجھے پہچانتا ہوں، یہ وہ مقام ہے جہاں عباس کا دایاں شانہ کٹے گا۔ آگے بڑھے، کہا اے زمین تجھے پہچانتا ہوں، یہ وہ مقام ہے جہاں عباس کا بایاں بازو کاٹا جائے گا۔ آگے بڑھے، رک گئے، رک کے چیخ مار کے روئے، کہا اے زمین تجھے پہچانتا ہوں، یہیں پر تو میں قاسم کی پامال لاش کے ٹکڑے اکٹھا کروں گا۔ آگے بڑھے، پھر کلیجہ پکڑ کے بیٹھ گئے اور بیٹھ کے کہتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں میں علی اکبر کے جگر سے برچھی کا پھل کھینچوں گا۔ اپنے آپ حسین مصائب پڑھ رہے ہیں اور آخری جملے تقریر کے میں دینے جا رہا ہوں۔ کہتا ہے ہلال نافے کہ ایک مقام پر گر گئے، گر کے اس جگہ کی خاک کو اپنے چہرے سے مل رہے تھے اور رو رو کر کہہ رہے تھے یہ وہ مقام ہے جہاں علی اصغر کے گلے سے تیر سہشوبہ پار ہو جائے گا۔ اور اب کہتا ہے ہلال کہ میرا مولا اٹھا، بلند ہوا اور اب جو چلا تو ایک نشیب میں اتر گیا، اب میرا مولا مجھے دکھائی نہیں دے رہا تھا، لہذا مجھے جان بوجھ کر آگے بڑھنا پڑا کہ میں دیکھوں میرا مولا گیا کہاں، اب جو نشیب میں گیا
تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ حسین اس طرح خاک پر سر کو رکھے ہوئے لیٹے ہوئے تھے جیسے ایک بچہ اپنی ماں کے آغوش میں زانو کو رکھے ہوئے لیٹا ہوتا ہے، اور حسین آواز دے رہے تھے، اماں میں آ گیا. ہلال کہتے میرا کلیجہ شک ہو گیا، اس لیے کہ کسی بی بی کی آواز آ رہی تھی، اے حسین میں 2 محرم سے موجود ہوں اور تیرے مقتل کی خاک کو اپنے بالوں سے جھاڑ رہی ہوں، آجا میرے لال حسین، شب عاشور تیری ماں تیرا انتظار کر رہی ہے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون.